दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। तरन्नुम हामिद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। पार्लिमानी उमूर के वज़ीर ने सियासी जमातों से कहा है कि वो मुल्क की मुआशी समत के बारे में इत्तफ़ाक़ राय पैदा करें। सेहत के निगरान वज़ीर ने मुल्क भर में मुख्तलिफ बीमारियों के ख़िलाफ़ वैक्सीन लगाने के अमल में इजाफ़े पर इत्मीनान का इजहार किया है। आइंदा आम इंतख़ाबात के लिए कागज़ात नामज़दगी मंजूर या मुस्तरद होने के ख़िलाफ़ अपीलों की वसूली का अमल कल मुकम्मल हो जाएगा। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने दुनिया भर में मुकीम कश्मीरियों और पाकिस्तानियों से अपील की है कि वो 5 जनवरी को यौम हक़ खुद इरादियत के मौके पर बड़े पैमाने पर एहतजाजी मुज़ाहरे करें। आज गज़ा की पट्टी और मगरबी किनारे में इसराइल के जारी हमलों में कम से कम 24 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। और पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान 3 मैचों की सीरीज़ का तीसरा टेस्ट कल सिडनी में शुरू होगा। और अब खबरें तफसील के साथ। पार्लिमानी उमूर के वज़ीर मुर्तज़ा सुलंगी ने सियासी जमातों से कहा है कि वो मुल्क की मुआशी समत के बारे में इत्तफ़ाक़ राय पैदा करें। आज सेनेट में वक़फ़े सवालात के दौरान सेनेटर्स के सवालात के जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि मुआशी सूरत हाल में तब्दीली लाकर इंसानी स्मगलिंग जैसे मसाइल भी हल किए जा सकते हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि सियासी जमातों को इंतख़ाबात से कबल अपनी मुहिम में बुनियादी मसाइल को तरजीह देनी चाहिए। जब पार्लिमानी उमूर के वज़ीर ने पानी के ज़िया की जानिब तवज्जो दिलाई तो सेनेट चेयरमैन ने आबी तहफ़्फ़ुज़ के लिए PTV और दीगर ज़राए से आगाही मुहिम शुरू करने की हिदायत की। ऐवान में इजहार ख्याल करते हुए सेनेट में क़ायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ शहज़ाद वसीम ने कहा कि मुल्क को दरपेश मसाइल के हल के लिए तमाम सियासी जमातों को मिलकर काम करना चाहिए। उन्होंने कहा कि अवलीन कौमी तरजीह, पॉलिसियों का तसलसल और इक़्तिसादी इस्तेहकाम होना चाहिए। उन्होंने सियासत में रवादारी के फ़रोग़ पर जोर दिया। एक तवज्जो दिलाओ नोटिस पर वज़ीर सेहत डॉक्टर नदीम जान ने अफसोस ज़ाहिर किया कि माजी में सेहत के शोबे को नज़रअंदाज किया गया। उन्होंने कहा कि इस वक्त सेहत के शोबे पर मुल्क की मजमूई पैदावार का सिर्फ 1% खर्च किया जा रहा है। डॉक्टर नदीम जान ने कहा कि हमें सेहत के शोबे में बेहतरी लाने के लिए इसे मजमूई पैदावार के कम से कम 2% तक बढ़ाने की वकालत करनी चाहिए। वफाकी वज़ीर ने मुल्क भर में मुख्तलिफ बीमारियों की वैक्सीन लगाए जाने को 50% से बढ़ाकर 70% करने पर इत्मीनान का इजहार किया। बाद में ऐवान का इजलास जुमे की सुबह 10:30 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ आज लाहौर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग क़ाफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन की रिहाइशगाह पर गए और उनकी खैरियत दरियाफ्त की। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। पंजाब के निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी भी वज़ीर आज़म के हमराह थे। आइंदा आम इंतख़ाबात के लिए कागज़ात नामज़दगी मंजूर या मुस्तरद होने के ख़िलाफ़ अपीलों की वसूली का अमल कल मुकम्मल हो जाएगा। इन अपीलों पर फ़ैसले रवा माह की 10 तारीख तक किए जाएंगे। उम्मीदवारों की इब्तदाई फ़हरिस्त रवा माह की 11 तारीख को जारी की जाएगी और उम्मीदवार अपने कागज़ात इस माह की 12 तारीख तक वापस ले सकते हैं। इंतख़ाबी निशानात इस माह की 13 तारीख को दिए जाएंगे, जबकि आम इंतख़ाबात के लिए आइंदा माह की 8 तारीख को वोट डाले जाएंगे। अफ़गान बाशिंदों समेत गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की उनके मुल्कों को बावक़ार और महफूज अंदाज में वापसी का अमल जारी है। अफ़गान बाशिंदों की बाइज़्ज़त वापसी के लिए किए गए दीगर इक़दामात के अलावा मुख्तलिफ़ अज़ला में उनके लिए आर्ज़ी कैंप भी कायम किए गए हैं, जहाँ उन्हें तमाम बुनियादी सहूलतें फ़राहम की जा रही हैं। ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ 917 मज़ीद गैर कानूनी मुकीम अफ़गान बाशिंदे अपने मुल्क वापस गए। अब तक 4,56,562 गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफ़गान बाशिंदे अफ़गानिस्तान वापस जा चुके हैं। ये ख़बरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی ہے کہ وہ راوی پل اور شاہدرہ چوک کے تعمیراتی کام کی جلد تکمیل کے لیے تمام ممکنہ ذرائع بروئے کار لائیں۔ انہوں نے یہ بات پل کے تعمیراتی کام کا معائنہ کرنے کے موقع پر کہی۔ محسن نقوی نے شاہدرہ چوک کے قریب سڑکوں کی تعمیراتی کام کا بھی جائزہ لیا۔ پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ نے آج پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی لاہور کے شعبہ حادثات کے نئے جدید بلاک کا معائنہ بھی کیا۔ انہوں نے کام کے معیار کا بھی جائزہ لیا۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے لیبارٹری کے نمونے جمع کرنے کے مرکز کے قیام کا کام شروع کرنے کی بھی ہدایت کی۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے اعلان کیا ہے کہ کشمیری 5 جنوری بروز جمعہ یوم حق خود ارادیت کے موقع پر احتجاجی مظاہرے، ریلیاں، سیمینارز اور دیگر پروگرام منعقد کر کے دیرینہ تنازع کشمیر کی جانب عالمی برادری کی توجہ مبذول کرائیں گے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں کہا کہ مسلسل حل طلب دیرینہ تنازع کشمیر اقوام متحدہ کی ساکھ پر بڑا سوالیہ نشان ہے۔ انہوں نے دنیا بھر میں مقیم کشمیریوں اور پاکستانیوں سے اپیل کی کہ وہ دنیا کے مختلف ممالک میں بڑے پیمانے پر احتجاجی مظاہرے کریں۔ غزہ کی پٹی اور مغربی کنارے کے علاقے پر اسرائیل کی جاری جارحیت میں کم سے کم 24 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ وسطی غزہ میں دیر البلح کے علاقے میں ایک گھر پر اسرائیلی حملے میں 15 جبکہ پورے مقبوضہ مغربی علاقے میں اسرائیلی حملوں میں 5 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی فوج نے غزہ کے جنوب میں ایک عمارت کو نشانہ بنایا جس میں 3 فلسطینی شہید ہوئے۔ اسرائیلی جیل میں ایک قیدی کو بھی حراست کے دوران شہید کیا گیا۔ جاپان میں 7.6 شدت کے زلزلے میں مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 48 ہو گئی ہے جبکہ 50 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ ذرائع ابلاغ کی اطلاعات کے مطابق ایشیکاوا پریفیکچر جو کہ زلزلے کے مرکز کے قریب ترین مقام تھا اس میں بہت زیادہ جانی اور مالی نقصان ہوا۔ 100 سے زائد رہائشی عمارتیں منہدم ہو گئیں جبکہ 200 مکانات میں آگ لگ گئی۔ یوکرین کے دارالحکومت کیو میں یک کے بعد دیگرے زوردار دھماکوں سے 2 افراد ہلاک جبکہ 60 زخمی ہو گئے۔ ذرائع ابلاغ کے مطابق کئی شہروں میں ڈرونز اور میزائل حملوں کے بعد پورے یوکرین میں فضائی حملے کے سائرن بجنے لگے۔ بھارت کے صوبے منی پور میں مسلح افراد کے گاؤں کے لوگوں پر فائرنگ سے 3 افراد ہلاک اور 5 شدید زخمی ہو گئے۔ ایک رپورٹ کے مطابق صوبے میں اکثریتی میٹھی اور اقلیتی کوکی برادریوں کے درمیان شدید لڑائی میں اب تک 180 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ جنوبی کوریا کی حزب اختلاف کے رہنما لی جے میونگ کو بوسان شہر کے دورے کے دوران چاقو سے حملے کے بعد ہسپتال میں داخل کر دیا گیا ہے۔ ان کی گردن میں اس وقت چھرا گھونپا گیا جب وہ صحافیوں کے سوالوں کے جواب دے رہے تھے۔ حملہ آور کو گرفتار کر لیا گیا اور حملے کی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 3 ٹیسٹ میچوں کی سیریز کا تیسرا میچ کل سڈنی میں شروع ہوگا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق صبح 4:30 بجے شروع ہوگا۔ آسٹریلیا کو سیریز میں 2-0 کی برتری حاصل ہے۔ پاک فوج اور فرنٹیئر کور نارتھ نے جنوبی وزیرستان میں گوملزام کے نواحی علاقے میں ایک چیلنج ٹرافی منعقد کرائی۔ مقابلے میں ڈیرہ اسماعیل خان اور ٹانک سے تعلق رکھنے والی 59 ٹیموں کے مجموعی طور پر 300 کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ علاقے کے 1000 سے زائد لوگوں نے ٹرافی کے مقابلے دیکھے اور اپنی اپنی ٹیموں کی حوصلہ افزائی کی۔ مقابلوں کے اختتام پر ہر ٹیم کو 10,000 روپے نقد انعام دیا گیا۔ اور اب موسم کی صورتحال۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک جبکہ شمالی حصوں اور شمالی بلوچستان میں شدید سرد رہنے کی توقع ہے۔ اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا اور بالائی سندھ کے میدانی علاقوں میں دھند اور اسموگ چھائی رہے گی، تاہم مغربی بلوچستان اور مکران کے ساحلی علاقوں میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد، پشاور، مظفر آباد اور گلگت 15 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 11، کراچی 27، کوئٹہ 16، مری 14، سری نگر اور جموں 12، لیہ 2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب آخر میں خاص خبروں کے خلاصے پر ایک نظر۔ پارلیمانی امور کے وزیر نے سیاسی جماعتوں سے کہا ہے کہ وہ ملک کی معاشی سمت کے بارے میں اتفاق رائے پیدا کریں۔ صحت کے نگران وزیر نے ملک بھر میں مختلف بیماریوں کے خلاف ویکسین لگانے کے عمل میں اضافے پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔
آئندہ عام انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی منظور یا مسترد ہونے کے خلاف اپیلوں کی وصولی کا عمل کل مکمل ہو جائے گا۔ آج غزہ کی پٹی اور مغربی کنارے میں اسرائیل کی جاری حملوں میں کم از کم 24 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔